إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك مجيد يا إله العالمين تیری بارگاہ میں جتنے لوگ اس وقت ہاتھ اٹھائے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں ہماری دعا قبول فرما دے پروردگار مالک دونوں جہان کے مالک اس وقت جو یہ اہتمام کیا گیا ہے جتنا بھی قرآن پاک پڑھا گیا ہے پروردگار اسے امام الانبیاء کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما دے یا میرے مالک یا میرے پروردگار ہمارے ایک درینہ ساتھی ہمارے دوست ہماری اس پاکستان تحریک انصاف کا سرمایہ معظم بھائی وہ جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں ان کے درجات بلند فرما دے پروردگار حضرت امام الانبیاء کی زیارت نصیب فرما دے ان کی مغفرت اور بخشش فرما دے یا میرے مولا یا میرے پروردگار ہمارے قائد ہمارے لیڈر اس وقت جو وزیر اعظم پاکستان ہیں جناب عمران خان صاحب ان کو مکمل صحت یاب فرما دے پروردگار ان کو صحت دے انہیں عمر کی درازی دے یا اللہ یا میرے پروردگار ان کے اہل خانہ کو صحت دے پورے پاکستان میں پوری دنیا میں جو لوگ اس موذی مرض میں وابستہ ہیں جو اس میں اس مرض کا شکار ہیں ان کو صحت عطا فرما دے یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کی سالمیت فرما ہماری مسلح افواج کی سالمیت فرما جب ہم سکون سے ہوتے ہیں جو ہماری حفاظت کرتے ہیں پروردگار ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے یا میرے اللہ یا میرے پروردگار جن لوگوں نے بھی یہ اہتمام کیا ہے ان کی کاوش کو قبول فرما دے